فتح مکہ کا موقع تھا، جب فتح مکہ کا وقت تھا، فتح مکہ ہو گئی، ہر کافر پریشان تھا، وہ سارے کافر جنہوں نے حضور علیہ السلام پر ستم کے پہاڑ گرائے تھے، وہ کفار جنہوں نے مصطفیٰ کو اتنا تنگ کیا کہ ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیا، وہ کفار جو مصطفیٰ سجدے میں ہو تو آ کے کوڑا پھینک جایا کرتے تھے، اوجڑیاں پھینک جایا کرتے تھے، وہ کفار جنہوں نے 3 سال حضور علیہ السلام سے ایسا بائیکاٹ رکھا کہ شیب ابو طالب میں بند رہنا پڑا، شیب ابو طالب میں بند رہنا پڑا، وہ کفار جنہوں نے حضور علیہ السلام کے اہل بیت کی توہین کی، وہ کفار جنہوں نے مسلمانوں کے گھروں کو ایک قسم کا جلا ڈالا، وہ کفار جنہوں نے حضور علیہ السلام پر اور حضور کے غلاموں پر ستم کے پہاڑ گرا دیے، جب وہ سارے قیدی بن گئے حضور القیدیوں کے پاس گئے اور کہا اے میرے دشمنوں تم نے مجھ پہ کتنے ظلم کیے، تم نے مجھ پہ کتنی زیادتیاں کی، تم نے مجھ کو کتنی تکلیف دی، پر آج دیکھ لو کہ جا الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوقا، آج حق آ گیا ہے اور باطل بھاگ گیا ہے، باطل نے ایک نہ ایک دل نیست و نابود ہولا ہی تھا، آج بتاؤ تم مجھ سے کیا امید رکھتے ہو، تمہیں یاد ہے تم نے مجھے فلاں تکلیف دی تھی، تمہیں یاد ہے تم نے مجھے فلاں تکلیف دی تھی، تمہیں یاد ہے تم نے مجھے فلاں تکلیف دی تھی، بتاؤ آج تم مجھ سے کیا گمان رکھتے ہو، ہر کافر یک زبان ہو کے بولا انت الکریم ابن الکریم یا رسول اللہ، آپ خود بھی کریم، آپ کا باپ بھی کریم، آپ کا دادا بھی کریم، آپ کا پردادا بھی کریم، سرکار قریبوں کے بچوں سے قریبوں سے کرم کے سوا کس چیز کی توقع کی جا سکتی ہے، حضور نے فرمایا جاؤ میں نے تم سب کو معاف کروا دیا، یا رسول اللہ جب کفار مکہ نے کہا کہ انت الکریم ابن الکریم ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، تو آپ نے انہیں معاف کیا، سرکار ہم آپ کے غلام ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں سرکار وہ تو کفار مکہ تھے، ہم خود بھی آپ کے نوکر، ہمارے داد باپ دادے پردادے بھی آپ کے نوکر، ہم جھولی پھیلا کے کہتے ہیں انت الکریم ابن الکریم، سارے بولو یا رسول اللہ انت الکریم ابن الکریم، انت الکریم ابن الکریم، یا رسول اللہ آپ کریم ہیں، آپ کریموں کی اولاد ہیں، کرم فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، حضور ایک درخت کے نیچے آرام کر رہے ہیں، ایک کافر آیا تلوار اٹھائی، حضور کو کہا کہ اب آپ کو میرے سے کون بچائے گا، حضور نے فرمایا اللہ، حضور کے غلام بھی جب پھنس جائے نا لوگ کہے اب انہیں کون بچائے گا، وہ بھی کہتے ہیں فکر نہ کرو اللہ، حضور نے فرمایا اللہ، سارے بولو اللہ، آواز آئے اللہ، ہمیں کون بچائے گا، کہا تھوڑا کون بچائے گا، اب تو پھنس گئے ہو، اب کون بچائے گا، حضور نے فرمایا اللہ، وہ کمنا شروع ہو گیا، اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی، حضور نے تلوار اٹھائی وہ گر گیا، حضور نے فرمایا اب تجھے مجھ سے کون بچائے گا، کہا سرکار آپ تو ہے ہی کریم، تا کافر لیکن کہتا ہے آپ تو کریم ہے، یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ تو ہے ہی کریم۔